اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بھائی اور بہنوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ نے میعاد کی دنیا میں مجھے بہت زیادہ پسند کیا۔ اسی کے ساتھ میں آج آپ کو بہت نیا عمل سورہ اخلاص کا ہی ہے، کہ اتنی چھوٹی سی صورت ہے، با کمال صورت ہے۔ تو یہ جو میں آج آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، یہ میرے ان بھائی اور بہنوں کے لیے ہیں جو خود پر بہت شوق رکھتے ہیں کہ ہم کوئی ہمارا موکل ہو، ہم اس کو دیکھیں، ہم ان سے بات کریں۔ تو یہ سورہ اخلاص کے موکل کو خود پر حاضر کرنے کا یا خود ان سے کام لینے کا عمل ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ اخلاص کو، جو میں پہلے بھی بتا چکی ہوں، سورہ اخلاص کو عروج ماہ نو چندی جمعرات کو روزانہ آپ نے، طریقہ وہی ہے، 1002 مرتبہ آپ نے 40 دن تک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ جب اس کے عمل ہو جائیں گے، جب آپ اس کی زکات ادا کر دیں گے، تو ہمیشہ یاد رکھیے، زکات ادا کرتے وقت رہے جلالی لازمن کریں، حصار لازمن قائم کر لیں، کیونکہ مقلات کی عمل ہے۔ تو آپ نے یہ حساب لازم کرنا ہے، اور آپ نے پرہیز جلالی کرنا ہے، سوری جمالی کرنا ہے، جلالی نہیں کرنا۔ جلالی بہت بڑا روزہ ہوا، بڑے بڑے عمل میں ہی کیا جاتا ہے۔ پرہیز جمالی کریں گے، صرف اور صرف جو گوشت ہیں وہ آپ چھوڑ دیں گے، انڈا چھوڑ دیں گے، دودھ چھوڑ دیں گے، اور لہسن پیاز جو بدبو دار چیزیں، جس سے نماز سے بھی پرہیز کیا جاتا ہے، نماز پڑھنے سے پہلے بھی وہ نہیں کھانی چاہیے، مسجد میں جانے سے پہلے بھی نہیں کھانی چاہیے، کیونکہ مکلین کو اس کی بدبو بہت بری لگتی ہے، تو وہ آپ نہیں کھائیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، پورے با وضو نماز پرہیز کا روزانہ، کوئی نماز آپ کے قضا نہ ہو، جو بھی عمل کریں ایک بار یاد رکھیں، 5 وقت کا نمازی لازم عمل کریں۔ اور جو سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں، وہ آدھا گھنٹہ پہلے سگریٹ پینا چھوڑ دیں، یا 3 گھنٹے پہلے سے، عمل سے 3 گھنٹے پہلے سگریٹ پینا چھوڑ دیں، پھر عمل کریں، ٹھیک ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ کو عمل بتاتی ہوں۔ طریقہ کار اس کا یہ ہے کہ آپ نے 40 دن تک، آپ نے رات کو عشاء نماز کے بعد آپ نے 1002 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے سورہ اخلاص۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ عمل آپ ہو جائیں گے، عمل کے اختتام پر آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کا عمل مکمل ہو جائے، ختم ہو جائے، اسی دن آپ نے 1 کلو برفی، ٹھیک ہے، 1 کلو، یا اگر غریب ہیں تو آدھا کلو کر لیں، اگر حالات ٹھیک ہے یا آپ کر سکتے ہیں تو 1 کلو کر لیں، خود بھی کھائیں، مقلات کی نیاز دلانی ہے، دعا کرنی ہے ان کے لیے، آپ کے عمل میں عمل پورا ہوا ہے، اللہ کی راہ میں بچوں میں تقسیم کریں، تاکہ آپ کو جب آپ موقع کو جب آپ حاصل کریں تو وہ آ جائیں، ٹھیک ہے، نیاز دلائیں۔ اور پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ کسی معصوم بچے پر کرنا چاہتے ہیں عمل، تو اس کا بھی یہ طریقہ ہے، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ انڈے پہ کریں، شیشے پہ کریں، مقلات کی حاضری انڈے پہ کریں، شیشے پہ کریں، بچے کے اوپر کریں، ٹھیک ہے، خواتین پہ کریں، مردوں پہ کریں، ٹھیک ہے، انگوٹھی پہ کریں، نقش پہ کریں، لیکن ہم اپنی طرف سے آپ کو نقش جو اوپر سکرین پہ چل رہا ہے، میں نے یہ سینڈ کر دیا آپ کو نقش، یہ لکھ لیں۔ اگر انگوٹھی پہ نہیں کرنا چاہتے، انڈے پہ نہیں کرنا چاہتے، پانی کے اوپر، پانی کے اوپر بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، پانی کے اوپر بالکل جیسے ایک ٹی وی سکرین ہوتی ہے نا، بالکل ویسی سکرین آپ کو نظر آئے گی، آپ سامنے بزرگ پانی کے اندر آپ کو نظر آئیں گے، ایسے شیشے، ہرا بھرا گھاس ہوگا، ٹھیک ہے، بڑے پیارے سے ہوں گے جو سورہ اخلاص کے موقع ہوں گے، وہ حاضر ہوں گے، آپ جو بھی ان سے بات کریں گے، الحمدللہ وہ ضرور آپ کو صحیح بتائیں گے، آپ کی مدد بھی کریں گے، ہر جیسے ہی آپ کے اوپر کوئی پریشانی آپ کی فوراً مدد کریں گے، طریقہ بتائیں گے، آپ ان سے اپنا دل کی بات شیئر کرنا، اپنا ہر دکھ تکلیف شیئر کرنا، ان شاء اللہ کے حکم سے اللہ کے اتنے نایاب عبادت گزار اور سورہ اخلاص کی حفاظت کرنے والے موقع، سورہ اخلاص کی کو کچھ ہو نہ ہو، دیکھیں آپ کو میں آگے کے بتاتی جاؤں گی، ہر سورت کا ایک موقع ہے، قرآن پاک کی پوری ایک سورت کا موقع اللہ پاک نے فرشتہ بنایا ہے، کہ تو یہ بھی سورہ اخلاص کے موقع ہے۔ میں نے سورہ اخلاص کے کم از کم 5-6 میں نے آپ کو عمل سینڈ کیے ہیں، کوئی سا بھی ان میں سے آپ کریں تو بہت کمال ہے، خواتین بھی کر سکتے ہیں، مرد بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، آپ نے کیا کرنا ہے، تو یہ آپ کی مرضی ہے، اس میں کوئی عمر کی قید نہیں، چھوٹے بڑے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جب آپ 40 دن کا عمل مکمل کر لیں، تو آپ نے درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھ کے نا، سورہ اخلاص پہ پڑھ کے، جس چیز کے اوپر بھی آپ عمل کر رہے ہو، انڈے پہ کر رہے ہو، پانی پہ کر رہے ہو، شیشے پہ کر رہے ہو، انگوٹھی پہ کر رہے ہو، نقش پہ کر رہے ہو، اپنے اوپر کر رہے ہو، تو اپنے اوپر بھی پھونک مار لیں،
نقش سامنے رکھ لیں، ہتھیلی پہ نقش رکھ لیں، نقش کے جو سیاہ خانے میں اس میں غور سے دیکھتے رہیں دیکھتے رہیں، تو سیاہ خانہ آپ نے خود کرنا ہے، کاجل لگائیں، تلسمانی کاجل لگائیں اور سیاہ خانے میں غور سے دیکھتے رہیں، تو الحمدللہ موکل کی حاضری ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ آپ کے لیے بہت آسان، آپ باتیں کریں گے وہ آپ سے، آپ بات کیجیے گا وہ الحمدللہ بات کریں گے آپ سے، سکرین کے اوپر چل رہا ہے، یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کس طرح ان کو حاضر کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ عمل بہت نایاب ہیں، جتنی بھی قدر کرو کم ہے، جتنے بھی نیاب میں آپ کو عمل اپنے دے رہی ہوں، اپنا علم آپ تک پہنچا رہی ہوں، بانٹ رہی ہوں، میرے والد صاحب تو کبھی کبھی سے مجھے ڈانٹ بھی پڑتی ہے، تو لیکن میں شاید ان کی اکلوتی اراد ہونے کی وجہ سے وہ مجھے کچھ بھی نہیں کہتے، تو میں جیسا بھی آپ لوگوں کو بتاتی ہوں تو وہ کہتے ہیں سارے، میرے والد صاحب کہتے ہیں سارے گرو تم اپنے جو ہے سسکاربر کو دے رہی ہو، سارا علم تم دے رہی ہو۔ ہاں تو مجھے میں نے اپنے والد صاحب سے کہا، والد صاحب زندگی میں آپ نے مجھے لوگوں کی مدد کرنے کا مجھے تربیت دی، مجھے سکھایا، تو میں جب میں مر بھی جاؤں تو میری روح بھی لوگوں کی مدد کرے، میری اتنی خواہش ہے کہ میں ہر انسان کی اللہ پاک کی طرف مجھے اتنا اللہ پاک مجھے عزت دے کہ میں ہر لوگوں کی میں مدد کروں۔ آپ یقین کریں کتنے ہی میرے مدرسے میں بچے پڑھنے آتے ہیں، کم از کم 414 بچے تو ایسے بچے ہیں جو مری سے، سوات سے، کاغان سے، گلگت سے، اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے لوگ، ملتان سے، بہت دور دور سے بچے پڑھنے کے لیے آتے ہیں میرے مدرسے میں، لیکن کوشش میری ہوتی ہے کہ میں ان سے بالکل صبح شام رہتے ہیں، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ ان کی ذمہ داری کو میں نبھا دوں، ٹھیک ہے؟ اور ماشاءاللہ لڑکیاں ہیں، لڑکوں کا مدرسہ ہے وہ، تو الحمدللہ، تو آپ بھی دعا کیا کریں ہمارا مدرسہ اور بڑا اور بلند ہو۔ تو اسی کے ساتھ میں اپنا آپ سے اجازت چاہتی ہوں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور کوشش کیجیے گا کہ جتنا بھی میرا علم جو ہے آپ بھی بانٹ سکیں، جتنا بھی پہنچا سکیں، جہاں جہاں تک میری آواز آپ کو پہنچائیں گے، آپ بھی میرے ساتھ انشاءاللہ قیامت کے دن میرے ساتھ ہوں گے، انشاءاللہ قیامت کے دن آپ کو بھی اس کا حصہ لے سواب ملے گا۔ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ہم کیوں کریں جادو، کیوں کریں ہم کالا جادو، کیوں کریں ہم جادو ٹونے، جب اللہ کی اتنی پیاری پیاری آیاتیں ہیں، اتنی پیاری پیاری صورتیں ہیں جس میں با کمال علم ہے، با نیاب علم ہے، ہم کیوں اگل طرف جائیں، ٹھیک ہے؟ اسی کے ساتھ مجھے بہت تکلیف تھی کہ لوگ غلط طرف جا رہے تھے، غلط رستے جا رہے تھے، تو میں نے یہ بیڑا خود اٹھایا، میں نے کہا کیوں نہ ہم علم پھیلائیں اور لوگ غلط رستوں سے جانے کی بجائے اچھے رستوں کی طرف آئیں۔ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔شیئر کرو تاکہ زیادہ سے زیادہ گروپ بنے، اور اس کو صدقہ جاریہ کے طور پر آپ شیئر کریں۔ میرا یو آر ایل جو ہر ویڈیو کے بعد آپ جب اون ویڈیو کرتے ہیں تو اوپر سکرین پر یو آر ایل آ جاتا ہے، آسانی سے آپ اس کو اپنے گروپ میں، فیس بک، ٹویٹر، واٹس اپ، ہر جگہ پر آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں۔ اور یہ ایک صدقہ جاریہ اس لیے ہے، یہ پیغام میں نے اس لیے ریکارڈ کروایا کہ میں چاہتی ہوں کہ جو ہمارے بھائی غیر مذہبی ہیں تو ان کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ ہماری قرآن پاک، اللہ پاک کی جو نعمت ہے ہم پر، مسلمانوں کے اوپر، تو اس کے کتنے فائدے ہیں قرآن پاک سے۔ ہم دیکھیں اگر کوئی غیر مذہب ہمارا علم یا قرآن پاک کی تعلیم یا قرآن پاک کا عمل کرتا ہے تو سوچیں کتنی بلندی،
ایک تو وہ مسلمان ہو جائے گا, قبر کے عذاب سے بچ جائے گا, اور قرآن پاک کی طاقت کا اس کو پتہ لگے گا. تو سوچیں اگر آپ کے تھرو اگر کوئی مسلمان کوئی آیات کوئی سورت پڑھتا ہے تو کتنا آپ کو اجر ملتا ہے. تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ جتنا میرا علم ہے اس کو شیئر کیا جائے تاکہ لوگوں کو ہمارے علم کا, ہماری آیاتوں کا, سورتوں کا, قرآن پاک کا پتہ لگے, تاکہ ہمارا اسلام بہت جلدی پھیلے, انہیں پتہ ہو کہ ہمارے قرآن پاک اور ہمارے اس علم میں کتنی پاور ہے, کتنی مضبوطی ہے. میرا آج کا پیغام یہی ہے کہ جتنا بھی آپ شیئر کریں گے اللہ پاک آپ کو اس کا ثواب دے انشاءاللہ. اگر آپ کسی کو میرا علم پہنچاتے ہیں تو اس اگر وہ پڑھتا ہے یا قرآن پاک کی کوئی آیات پڑھتا ہے اور سوچیں وہ اگر مسلمان ہو جائے یا علم پھیلانے سے اگر وہ غیر مسلم ہے وہ مسلمان ہو جائے تو کتنی بلندی کی بات ہے. اس لیے میں چاہتی ہوں کہ جتنا بھی آپ میرے علم کو شیئر کریں گے اور میرے چینل کو شیئر کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بہت سے لوگ, ایک تو کسی ایک کی آپ مدد کرتے ہیں, اگر میرے علم سے کسی کی مشکل آسان ہو جاتی ہے, پریشانی ختم ہو جاتی ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میرا چینل صرف اور صرف پریشانی ختم کرنا ہے دکھی بہن بھائیوں کی, کہ وہ اپنی مدد آپ کر سکیں بجائے وہ برے لوگوں کے ہتھے چڑھنے کے, یا جو آج کل جعلی عامل آ رہے ہیں ان کے ہتھے چڑھنے سے. خود محنت کریں, خود اس مقام تک پہنچیں کہ اللہ کے پیارے ہو جائیں, اللہ کی اور مخلوق کو بھی وہ دیکھ سکیں, ان سے بات کر سکیں. اللہ پاک نے ہمارے لیے ان کو مامور کیا, ہمارے لیے ان کو بھیجا, ٹھیک ہے, تاکہ یہ مدد کر سکیں. جنات, مغلات, حمزات جتنے بھی ہیں, ہم کسی نہ کسی کام میں اللہ پاک نے انہیں ہماری مدد کے لیے بھیجا ہوا ہے. ہم اشرف المخلوقات ہیں, تو کتنی بڑی نعمت ہے. تو آپ کے تھرو اگر کوئی بھائی کوئی میرے چینل پر آتا ہے تو کتنا ثواب آپ کو ملتا ہے, یہ سب سے بڑا صدقہ جاریہ ہے. میرے علم کو پھیلائیں, یہ دنیا کا بہت بڑا جو ہے ایک چینل بن جائے, ایک بہت بڑا علم کا جو اس پر رتبہ ہے وہ آپ لوگوں کو ملے. اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کو ختم کرتی ہوں, اپنا پیغام ختم کرتی ہوں, اور جتنا بھی میرا علم ہے آپ پھیلائیں تاکہ لوگوں کو بھی پتہ لگے, تاکہ غیر مذہب کو پتہ لگے ہمارا اسلام کیا ہے اور اس کی طاقت کیا ہے. جتنا بھی جو بھی سنے گا, جو بھی اس علم کو پڑھے گا, تو سوچیں اس کو آپ کو کتنا ثواب ملے گا. اور جو مغلات ہیں وہ ویسے ہی فرشتے ہیں, وہ تو خود نور کے ہیں, تو سوچیں کتنا اللہ پاک آپ کو ثواب دیں گے. اگر ہم سے کوئی بندہ مسلمان ہوتا ہے یا ہماری آیات قرآن پاک کی پڑھتا ہے, جتنا بھی میرا علم ہے نوری ہے, اللہ پاک آپ سب کو توفیق دیں, اللہ پاک آپ سب کو بلند کرے, اتنے بلند ہو جائیں کہ اللہ پاک سے اتنی محبت ہو جائے, اللہ کے علم سے اتنا پیار ہو جائے کہ دنیا کی رغبت ختم ہو جائے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, جتنا بھی میرے چینل کو آپ شیئر کر سکتے ہیں, اب وہ فیس بک پہ اپنے گروپوں میں شیئر کر سکتے ہیں, جتنی میری ویڈیو آپ شیئر کریں گے اس کا کہیں نہ کہیں اللہ پاک نے ضرور آپ کو اس کا ثواب لکھا ہوگا, اور یہ ایک صدقہ جاریہ ہے. ہمیشہ نیکی پھیلانے سے پھیلتی ہے, اور اگر اس کو دبا کے رکھیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. میں نے اپنے علم کو آپ لوگوں میں شیئر کیا, آپ لوگوں کو بتایا, اب آپ کا کام ہے کہ اس علم کو پھیلائیں. کم از کم میری جو بھی ویڈیو ہے, اگر سب بھائی سن رہے ہیں, بہنیں سن رہی ہیں, کم از کم اپنے جتنے بھی آپ کے جو سوشل میڈیا ہے, کم از کم 3 سے 4 لوگوں کو آپ نے اکٹھا کرنا ہے, 3 سے 4 لوگوں کا گروپ آپ بنائیں. ایک ویڈیو اگر آپ سنتے ہیں دیکھتے ہیں تو وعدہ کریں کہ آپ اس ویڈیو کے اوپر 3 سے 4 لوگوں کو اپنے ساتھ گروپ میں شامل کریں گے, یہ علم کو پھیلائیں گے, 3 سے 4 لوگوں کو آپ اس علم کے بارے میں بتائیں گے, یہ صدقہ جاریہ ہے. طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا, عمل کرنا آپ کا کام ہے. اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اور جتنا میرا علم شیئر کریں گے اس میں آپ ہی کا فائدہ ہوگا. اللہ حافظ. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. رب کعبہ مجھے معاف کر دے.
Thank you.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے لیے ویڈیو بنانے جا رہی ہوں، یہ مجھے ویڈیو میں اس لیے آپ کے لیے بنائی ہے کہ آپ لوگوں کو، میں نے ہر ویڈیو میں کہا کہ جو میں نے آپ کو صفوف بتایا ہے اگربتی کا، وہ آپ بنانا لازمن سیکھیں، یا جہاں مرضی سے وہ صفوف لازمن آپ ہائر کریں، لے لیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جو میں نے آپ کو صفوف بتایا تھا، وہ الحمدللہ ایسا کمال کا صفوف ہے، اس صفوف سے جنات، مغلات، پری، حمزات بہت کمال حاضر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اسی لیے میں نے آپ کو وہ صفوف بتایا تھا۔ تو کئی بھائی بہنوں نے مجھ سے درخواست کی ہے کہ ہمیں وہ صفوف نہیں مل رہا، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ کے پاس وہ صفوف ہے تو ہمیں بھیج دیں، اس کا تھوڑا سا ہدیہ رکھ لیں تو وہ ہمیں بھیج دیں۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، میں نے آج یہ ویڈیو اسی لیے بنائی ہے کہ صفوف تو بنانا ہی لازم ہے، کیونکہ ہم اگر وہ صفوف نہیں استعمال کرتے تو میں نے جو صفوف آپ کو بتایا تھا، اس سے جنات مغلات کو جلدی حاضر کرنے میں یا پری کے عمل میں بہت آل اور بہت نیاب وہ صفوف تھا۔ کیونکہ جب آپ کسی جگہ پر بھی عمل کرتے ہیں تو اس کے لیے لازم ہوتا ہے کہ کمرہ بالکل معتبر ہو، پاک ہو، ہر طرح سے اس کے اندر ایسی مہکی خوشبو ہو تاکہ وہ کمرہ معتبر ہو جائے، ٹھیک ہے؟ تو جو میں نے صفوف آپ کو بتایا تھا وہ اسی کام کے لیے تھا، تاکہ جو میں نے چیزیں آپ کو بتائی وہ پریوں کو، مغلات کو، جنات، انزاد، ایسے جب عمل کرتے ہیں ان کو دیوانہ وار کھینچتی ہیں، کیونکہ یہ چیزیں خوشبو کی بہت دیوانی ہیں، جہاں خوشبو آتی ہے وہاں پر یہ اپنا بہت کمال اثر دکھاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ صفوف سب سے پہلے کسی نے نہیں، صرف میرے والد صاحب نے بنایا، ٹھیک ہے؟ تو میں نے ان بہنوں کی اور بھائیوں کی ریکویسٹ پر ہی یہ صفوف کے بارے میں ویڈیو بنائی کہ آپ ایسا کیجئے گا صفوف تیار، اور لوگوں کو بھی، ہم جو آس پاس کے لوگ ہیں یا جو ہمارے جیسے مرشد ہوتا ہے اور ایک مرید ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو ہمارے مرید ہیں یا میرے والد صاحب کے مرید ہیں یا میرے مدرسے میں کچھ لوگ ہیں جو میرے صبح سے لے کے شام تک تسبیح خانے میں رہتے ہیں ہمارے پاس، تو ان لوگوں کو بھی ہم نے وہ صفوف دیا ہے بنا کر، تو یہ ہم دیتے ہیں سب کو۔ لیکن آپ لوگوں کو اس لیے نہیں بتایا کیونکہ آپ آن لائن ہیں تو آپ لوگوں کو نہیں پتا۔ تو میں نے جب اپنے استاد صاحب سے بات کی تھی تو انہوں نے بھی کہا کہ آپ اگر آن لائن یہ صفوف کوئی لینا چاہتا ہے تو فیس آپ لے سکتے ہیں، اس کی تھوڑا سا اس کا ہدیہ ہوگا، وہ آپ یا تو پاکستان میں ہیں تو ایزی پیسے کے ذریعے وہ صفوف آپ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ آؤٹ آف کنٹری ہیں یا آپ ملک سے باہر ہیں، بہت سے بھائی ہیں جو ملک سے باہر ہیں، تو وہ اس صفوف کے جو بینک کے ذریعے جو ہوتا ہے باہر کا طریقہ، اس سے آپ اس کا ہدیہ دے سکتے ہیں، اور جو یہ ہدیہ ہوگا وہ صرف اور صرف ہمیشہ جب بھی ہمیں ہمارے عمل سے، اللہ کے شکر سے، کوئی بھی ہدیہ آتا ہے ہمارے مدرسے میں لگتا ہے، کیونکہ مدرسے میں بہت بہت دور سے بچے آئے ہوتے ہیں، فیس بھی للہ بھی پڑھنے آئے ہوتے ہیں، تو ان کی مدد کے لیے یا ان کے کوئی کپڑے وغیرہ کے لیے، کتابوں کے لیے، تو ہم جو بھی ہدیہ کسی بھی چیز کا بنتا ہے تو الحمدللہ ہم مدرسے کے بچوں میں وہ ہدیہ لگاتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں۔ یہ ہم نے مدرسہ بنایا ہے صرف اسی لیے کہ ان کی جو بچے قرآن پاک دور دور سے پڑھنے آتے ہیں، عالم اور حافظ بننے بچے بچی آتے ہیں، ان کے لیے تھوڑا سا ہم نے ایک بنایا ہے مدرسہ، تو تھوڑا سا اس میں لوگ ہدیہ دیتے ہیں تو وہ ہدیہ ہم بچوں پر ہی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ نے یہ اگربتی کا صفوف اگر آپ نے لینا ہے تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتا دیں، ٹھیک ہے؟ اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہوگا وہ آپ کو دینا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ بنانے میں بھی ظاہر لگتا ہے، ٹھیک ہے؟ تھوڑا سا ہدیہ ہوگا وہ مدرسے کا ہوگا، تو انشاءاللہ آپ تک وہ صفوف پہنچ جائے گا۔ اور رہا کاجل، تو کاجل بھی بنایا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ بھی آپ تک پہنچ جائے گا اگر آپ
اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ ہدیہ آپ کو دینا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، یہ دو چیزیں آپ کے لیے آسانی کے لیے بتا دی گئی ہیں، کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ پہلے اس بارے میں کہ کون ہے جو مجھے قرض دے اور مجھ سے اس قرض کے بدلے بھر بھر جھولیاں، بھر بھر دانے لے۔ آپ اللہ پاک نے مثال دی گندم سے کہ کیا تم گندم کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا زمین مر میں اگاتے ہو، ڈالتے ہو اور اس سے بھر بھر بالیاں تم سے لیتے ہو، بھر بھر بالیاں اللہ پاک عطا کرتے ہیں۔ جب آپ ایک گندم کا دانہ زمین میں ڈالتے ہو تو اس سے دیکھیں کتنا بڑا سٹا اللہ پاک دیتے ہیں اور اس میں بھر بھر بالیاں ہوتی ہیں۔ تو ہمارے مدرسے کا ہدیہ بھی ایسے ہے کہ آپ لوگوں کا جو ہدیہ ہوگا وہ آپ کے آخرت میں کام آئے گا۔ وہ ہدیہ جو بھی دینا چاہتا ہے تو وہ ہمارا فی سبیل اللہ ہمارے مدرسے کے لیے دے سکتا ہے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر کمنٹس باکس میں آپ ہمیں جس میں چاہیے ہوگا ہمیں بتا دیں کہ جو ہمارے مدرسے کے لیے جو ہے ہدیہ دینا چاہتے ہیں یا ہمارے مدرسے کی مدد کرنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی ایک چھوٹا سا یہ پیغام تھا، ٹھیک ہے، جو آپ کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ قرض جو اللہ کی راہ میں دیتا ہے اس کو اللہ پاک بہت بلند اور بہت بالا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو بھی ہمارے مدرسے میں ہوتا ہے الحمدللہ جو توفیق والے ہوتے ہیں وہ دیتے ہیں، تو اللہ پاک ان کو اور سے اور اور سے اور زیادہ دیتا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو گندم کی مثال آپ کو سنائی، ٹھیک ہے، ایسے ہی اللہ پاک کرم جو ہوتی ہے اپنی رحمتوں سے نوازتے ہیں، اپنے کرم سے نوازتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں، اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور کمنٹس باکس میں آپ لازماً ہمیں بتا دیجیے گا تاکہ ہم آپ کو وہ جب آپ اس کو صفوف کو آپ کو پوسٹ کر دیا جائے جب آپ ہمیں بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو جلد سے جلد سبسکرائب کر لیں، کیونکہ آنے والی تمام ویڈیو مغلات، جنات، پری اور حمزات پر ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔